نخزادی کا نہ بہار مست نخزادی کا نہ بہار دس جدا ترس آئی وہ ایوار دس نخزادی کا نہ بہار دس نخزادی کا نہ بہار دس جدا ترس آئی وہ ایوار دس اور میں کو چھوڑ کے جے کو جھوٹ بنائی میں کو چھوڑ کے جے کو جھوٹ بنائی اون دی وصف دس میری خار دس